बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू चैनल टिप इन्फो। आज लेक्चर नंबर 5 है ड्रग लॉ का पोर्शन हमने शुरू किया हुआ है फार्मेसी टेक्नीशियंस के स्टूडेंट के लिए। जो ये लेक्चर सीरीज जो है बी कैटेगरीज के स्टूडेंट्स के लिए उसके अकॉर्डिंग टू पंजाब फार्मेसी सिलेबस के मुताबिक तैयार की गई है। तो इसमें फर्दन हम थोड़ा थोड़ा करके पूरा सिलेबस करने की कोशिश करते हैं। तो आज के टॉपिक में हमारे पास है लेक्चर 5 के अंदर हम पढ़ेंगे डिफरेंट डेफिनेशन ड्रग लॉ की। तो इन डेफिनेशन के अंदर शामिल हैं तकरीबन 15 किस्म की डेफिनेशन, जिसमें शामिल है हमारे पास ड्रग्स की डेफिनेशन देखेंगे कि ड्रग क्या है। अडल्टरेटेड ड्रग्स को डिफाइन किया जाएगा, मिसपेरेंटेड ड्रग्स अकॉर्डिंग टू लॉ डिफाइन किया जाएगा। इसी तरह स्पोर्सियस ड्रग्स क्या होती हैं आपको बताया जाएगा, काउंटरफीट ड्रग्स के बारे में और सब स्टैंडर्ड ड्रग्स के बारे में भी बताया जाएगा, और बैच के बारे में बताया जाएगा, बैच नंबर और एक्सपायरी डेट्स के बारे में उसकी डेफिनेशन बताई जाएगी। और जेनेरिक नेम क्या होता है, इसको ड्रग लॉ में कैसे डिफाइन किया गया है। इसके अलावा गवर्नमेंट एनालिस्ट क्या होता है, और इंस्पेक्टर क्या होता है, लेबल क्या होता है, लेबलिंग और मैन्युफैक्चरिंग के बारे में आपको डिस्कस किया जाएगा आज के लेक्चर में। तमाम डेफिनेशंस को आज के इस टॉपिक में हमने शामिल किया हुआ है। तो ये अकॉर्डिंग टू पंजाब अपना ड्रग लॉ एक्ट 1976 के मुताबिक डेफिनेशन होंगी। तो ये हम एक एक करके अलग अलग इनको डिफाइन करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, ये ड्रग एक्ट 1976 सेक्शन 3 के अंदर ये डेफिनेशन लिखी गई हैं। तो इन डेफिनेशंस की शराइत ये है कि इसको हम अकॉर्डिंग टू मैनुअल ऑफ ड्रग लॉ के मुताबिक डिफाइन कर रहे हैं। तो डेफिनेशंस को डिस्कस करने से पहले इसमें एक बात उन्होंने लिखी है रूल के मुताबिक, इन दिस एक्ट, यानी ये जो एक्ट है 1976, इसके अंदर जो डिफाइन की गई डेफिनेशन वो इस तरह है कि अनलेस देयर इज एनीथिंग रिपग्नेंट इन द सब्जेक्ट और कंटेस्ट, यानी ये इसी तरह इसको डिफाइन किया जाता रहेगा जब तक कोई चीज़ इसके खिलाफ नहीं जाती। रिपग्नेंट का मतलब है कि उसके बरखिलाफ, यानी मुतज़ाद जब तक नहीं होती, तो ये डेफिनेशन ऐसे ही रहेंगी जैसे डिफाइन की गई है नीचे कॉन्टेक्स्ट के अंदर, जो हम आगे पढ़ेंगे। 1976 में सेक्शन 3 में लिखी गई हैं। इन डेफिनेशन में सबसे पहली डेफिनेशन है ड्रग्स की। इसको हम कह सकते हैं सब सेक्शन 1 है। ड्रग को एक्सप्लेन करता है ड्रग्स क्या होती हैं। ड्रग इंक्लूड any substance or a mixture of substance that is manufactured, sold, stored, offered for sale, or represented for internal or external use in the treatment, mitigation, prevention, or diagnosis of diseases, an abnormal physical state, or the symptom thereof in the human being or animal, or the restoration, correction, or modification of organic function in human being और एनिमल। ड्रग्स की पहली डेफिनेशन में यह कहा कि कोई भी सब्सटेंस कोई जो तैयार किया जाता है, सेल किया जाता है, स्टोर किया जाता है या ऑफर फॉर सेल किया जाता है, और वो सब्सटेंस किस लिए इस्तेमाल होता है, किसी भी इंटरनल या एक्सटर्नल ट्रीटमेंट के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए, या किसी बीमारी के इलाज करने के लिए, तो ऐसे सब्सटेंस को हम क्या कहेंगे, ड्रग कहेंगे। तो ये एक सिंपल सा मैंने आपको बता दिया कि ड्रग्स की डेफिनेशन क्या है। तो फर्स्ट टेक्स्ट जो बताता है कि ऐसा सब्सटेंस जो सबसे पहले मैन्युफैक्चर किया जाए, तैयार किया जाए, फिर वो सेल या स्टोर या ऑफर फॉर सेल किया जाए, और वो किसी भी बीमारी में इस्तेमाल हो, किसी भी डायग्नोज करने के लिए किसी डिसीज़ को इस्तेमाल हो, या किसी अबनॉर्मल फिजिकल स्टेट या किसी सिम्पटम जो ह्यूमन बीइंग या एनिमल में होती है उसको ख़त्म करने के लिए जो चीज़ इस्तेमाल होगी उसे हम क्या कहेंगे, ड्रग। ओके। इसका ड्रग्स की दूसरी डेफिनेशन है अबॉर्टिव और कॉन्ट्रासेप्टिव सब्सटेंस, एजेंट्स एंड डिवाइसेस, सर्जिकल लिजेचर, सूचर्स, बैंडेज, अब्जॉर्बेंट कॉटन, डिसइंफेक्टेंट्स, बैक्टीरियोफेजेस, एडहेसिव प्लास्टर, जिलेटिन, कैप्सूल, एंटीसेप्टिक सोल्यूशन। तो ड्रग्स का सब सेक्शन 1 के अंदर फर्दर इसका सेक्शन 2 जो है ड्रग को इस तरह डिफाइन करता है, कोई भी अबॉर्टिव यानी एक अबॉर्शन के अमल में जो चीज़ इस्तेमाल होती है वो, या किसी भी कंट्रासेप्टिव यानी किसी जख्म वगैरह को, जो चोट को, जो सर्जिकल ट्रीटमेंट में जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं जिसमें सूचर्स आ जाते हैं, बैंडेज आ जाती हैं,
کاٹن بینڈیج آ جاتے ہیں، ڈس انفیکٹنٹس آ جاتے ہیں، بیکٹیریوفیجز آ جاتے ہیں، یہ تمام چیزیں بھی ڈرگس کہلائیں گے۔ ڈرگس کی تھرڈ ڈیفینیشن ہے such substance intended to be used for the destruction or repulsion of such vermin, insect, rodent and other organism as carry or transmit disease in human being or animal, or for disinfectant in residential area or in the premises in which food is manufactured, prepared, kept or stored۔ ایسے سبسٹانس جو کہ کسی بھی جو انسیکٹس ہوتے ہیں یا چھوٹے چھوٹے مائکرو آرگنیزم ہوتے ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، ایسے سبسٹانس کو بھی ہم کیا کہیں گے؟ ڈرگ کہیں گے۔ اور یا ایسے سبسٹانس جو بھی کسی بھی اب ریزیڈینشیل بلڈنگ میں استعمال کرتے ہیں یا پریمسز میں یا ریزیڈینشیل ایریا میں جہاں پر فوڈ مینوفیکچر کیا جاتا ہے، پریپیئر کیا جاتا ہے، کیپٹ کیا جاتا ہے، اسٹور کیا جاتا ہے، وہاں استعمال کرتے ہیں کس لیے؟ کہ ڈس انفیکشن کے لیے، وہاں پر جو جراثیم ہیں ان کو مارنے کے لیے جو سبسٹانس ہوتے ہیں وہ بھی کیا کہلائیں گے؟ ڈرگس کہلائیں گے۔ ڈرگس کی فورتھ ڈیفینیشن ہے such pesticide as may cause health hazard to the public، جو کہ ایسی مطلب کہ کھادیں جو کہ لوگوں کی صحت کے لیے نقصان دہ ہوں، وہ بھی ڈرگس کہلائیں گی۔ Fifth definition drug کی any substance mentioned as the monograph or as a preparation in the Pakistan Pharmacopoeia or the Pakistan National Formulary or the International Pharmacopoeia or the British Pharmacopoeia or the British Pharmaceutical Codex or United States Pharmacopoeia or National Formulary of United States, whether alone or in combination with any substance exclusively used in Unani, Ayurvedic, homeopathic or biochemical system of treatment۔ تو 5 ڈیفینیشن اس میں یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی سبسٹانس جو کہ پاکستان فارماکوپیا یا کسی انٹرنیشنل فارماکوپیا یعنی برٹش فارماکوپیا، برٹش فارماکوسٹیکل انڈیکس، یونائٹڈ اسٹیٹس فارماکوپیا کے مطابق تیار کی گئی ہے، ایسے سبسٹانس جو اس کے مونوگراف میں اس کی پریپریشن میں لکھا ہوا ہے، یا صرف انہی مونوگراف کے مطابق تیار کی یا کمبینیشن آف یونانی آیورویدک ہومیوپیتھک کے ساتھ اگر کوئی سبسٹانس تیار کیا گیا ہے تو اس کو بھی ہم کیا کہیں گے؟ ڈرگ کہیں گے، بشرطے کہ وہ سبسٹانس کس لیے استعمال ہو جو سب کلاس 1، 2، 3 میں مینشن ڈیزیز یا کوئی بیماری بتائی گئی ہے تو اس کے لیے استعمال ہوں تو وہ کیا کریں گے؟ ڈرگ۔ 6 ڈیفینیشن ڈرگس کی اینی ادر سبسٹانس وچ دی فیڈرل گورنمنٹ میں گورن ان دی آفیشیل گزٹ ڈکلیئر ٹو بی ڈرگ فار دی پرپز آف دس ایکٹ، یعنی اگر کوئی گورنمنٹ کسی چیز کو ڈرگس کا ڈکلیئر کر دیتی ہے تو وہ بھی ڈرگس کی کیٹیگری میں آئے گا۔ دوسری ڈیفینیشن ہے سب سیکشن 2 اڈلٹریٹڈ ڈرگس کا۔ اڈلٹریٹڈ ڈرگس کا مطلب ہے means a drug which consists in whole or in part of any filthy, putrid or decomposed substance or which contain any foreign matter, vermin or a worm or rodent or insects، یعنی جس کے اندر مکمل طور پر یا تھوڑا سا ہی تھا کسی بھی فورن پارٹیکل کا شامل ہو جائے یا تھوڑی سی ڈسٹ یا دوسرے جو ہوا میں گرے وغیرہ ہوتے ہیں وہ شامل ہو جاتے ہیں یا کوئی انسیکٹ یا مائکرو آرگنزم اس میں شامل ہو جاتے ہیں تو ایسی ڈرگس کو کیا کہیں گے؟ اڈلٹریٹڈ ڈرگ، یعنی یہ کیا ڈرگ ہوگی؟ ملاوٹ شدہ ڈرگ ہوگی، اس میں ایک یعنی اس کی ساری بناوٹ ہی خراب ہو چکی ہوگی۔ which has been manufactured، اور دوسری ڈیفینیشن بتا رہا ہوں کہ which has been manufactured or held under unsanitary condition where it has been contaminated with dirt, filth، یعنی دوسری ڈیفینیشن میں یہ بتایا گیا ہے کہ کوئی بھی ادویات اگر تیار کی جاتی ہے ایسی انوائرمنٹ میں جہاں پر صفائی ستھرائی کا انتظام نہیں ہے، انسینٹری کنڈیشن ہے، اور اس کے اندر ڈرٹ یا فلت وغیرہ یا کوئی فورن پارٹیکل آرام سے ایزیلی اس میں شامل ہو جاتا ہے جو کہ ویئر بائٹ میں رینڈر انجوریز ٹو ہیلتھ، جو کہ انسانی صحت کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے، تو ایسی ڈرگ کو بھی ہم کیا کہیں گے؟ اڈلٹریٹڈ ڈرگ یعنی ملاوٹ شدہ ڈرگ۔ اڈلٹریٹڈ ڈرگس کی تھرڈ ڈیفینیشن ہے کنٹینر ریلیز اینی پوائزنس اور ڈیلیٹریس، یعنی اگر جس سے وہ
बर्तन या किसी शीशी वगैरह के अंदर डाली गई है वही अगर पॉइजनस है या ख़राब है तो वो भी अडल्ट्रेटेड ड्रग कहलाएगी। और फोर्थ डेफिनेशन है कंटेन अदर देन प्रिस्क्राइब सब्सटेंस, यानी ऐसी ड्रग्स को भी हम अडल्ट्रेटेड रखेंगे जिसके अंदर जिसकी तैयारी में जो प्रिस्क्राइब सब्सटेंस हैं वो नहीं है बल्कि दूसरे बताए गए हैं, तो ऐसे ड्रग्स को हम क्या कहेंगे, अडल्ट्रेटेड रखेंगे। फिफ्थ डेफिनेशन है एनी सब्सटेंस मिक्स सो दैट इट रिड्यूस इट्स क्वालिटी और स्ट्रेंथ, कोई ऐसा सब्सटेंस जो कि एक ड्रग की क्वालिटी और उसकी स्ट्रेंथ उसकी मकदार को कम कर देगा तो वो भी अडल्ट्रेटेड कहलाएंगे। सिक्स डेफिनेशन है मिस ब्रांडेड ड्रग। मिस ब्रांडेड ड्रग्स ऐसे ड्रग्स को कहते हैं जिसके ऊपर प्रिस्क्राइब मैनर में लेबल ही नहीं लगा हुआ, वो मिस ब्रांडेड ड्रग होगी। यानी पहली डेफिनेशन है विच इज नॉट लेबल इन प्रिस्क्राइब मैनर, ओके, और या on the label or a labeling of which any word, statement or other matters of information required by the rule to appear on the label or a labeling is not prominently placed with such conspicuousness, यानी उसके ऊपर लेबल इस तरह लगाया हुआ है कि वो बिल्कुल वाज़ेह नहीं है, या render and as may render it likely to be read and understood by the ordinary individual customer under the customary purchase and use, यानी उसको इस तरह है लेबल लगाया गया है कि एक आम जो कस्टमर है जो उसको खरीदता है इस्तेमाल करता है उसकी वो उससे पढ़ा भी नहीं जा रहा या उसको अंडरस्टैंडेबल नहीं है, तो ऐसी ड्रग को क्या कहेंगे, ब्रांडेड ड्रग। थर्ड डेफिनेशन है विच इज नॉट लेबल विद सच डायरेक्शन फॉर यूज एंड सच वार्निंग अगेंस्ट यूज इन इंडिकेशन वेयर इट इज इट्स यूज मे बी डेंजरस टू हेल्थ, यानी ऐसी ड्रग को भी मिस ब्रांडेड ड्रग कहेंगे जिसके ऊपर लेबल के ऊपर ये डायरेक्शन ना लिखी गई होंगे, इसकी वार्निंग क्या है, इसके नुकसानात क्या हैं, यानी ये किस तरह सेहत के लिए नुकसानदा हो सकती है, ये चीज़ें भी ना लिखी होंगी, तो ऐसी ड्रग को भी हम मिस ब्रांडेड रखेंगे। मिस ब्रांडेड ड्रग की फोर्थ डेफिनेशन है द लेबल और अ कंटेनर ऑफ विच और एनीथिंग अकम्पनाइंग which bear any statement, design or a device which make any false claim for the drug or which false or misleading in a particular, यानी ऐसी ड्रग को भी मिस ब्रांड रखेंगे जिसका लेबल या कंटेनर जिसके ऊपर कोई ऐसी चीज़ चिपका है या ऐसी स्टेटमेंट लिखी गई है या उसका डिज़ाइन ऐसे तैयार किया गया है कि वो एक फॉल्स क्लेम करती है, यानी गलत अद्वियात को शो कर रही है कि हालांकि वो ड्रग उस तरह की नहीं है लेकिन वो स्टेटमेंट की वजह से वो ऐसे लग रही है, तो ऐसी ड्रग को भी मिस ब्रांडेड ड्रग कहेंगे। सिक्स डेफिनेशन है विच इज सो कलर्ड और कोटेड पाउडर्ड और पॉलिश दैट डैमेज इज कंसील्ड, यानी ऐसे ड्रग्स को भी मिस ब्रांडेड ड्रग कहेंगे जिसके ऊपर इस तरह कवर किया गया हो, कलर किया गया हो या पाउडर लगाया पॉलिश करके चमको दिया हो, उसका जो डैमेज है यानी जो ख़राब चीज़ है वो नज़र नहीं आ रही, तो ऐसी ड्रग को भी मिस ब्रांडेड ड्रग कहेंगे। सिक्स डेफिनेशन है विच इज़ मैन्युफैक्चर्ड अकॉर्डिंग टू द स्पेसिफिकेशन ऑफ अ पर्टिकुलर फार्माकोपिया और एनी अदर डॉक्यूमेंट एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड एंड द लेबल डज नॉट बेयर द नेम ऑफ दैट फार्माकोपिया डॉक्यूमेंट, यानी जो इस तरह तैयार की गई है जिसके ऊपर लेबल जो उसका लेबल है वो उसके ऊपर उस फार्माकोपिया का नाम नहीं लिखा गया जिसके मुताबिक वो तैयार की गई है, यानी वो नहीं बताया गया कि इसका मैन्युफैक्चर का फार्मूला क्या है, तो वो ऐसी ड्रग्स को क्या कहेंगे मिस ब्रांडेड। which purports to be a drug but does not contain the active ingredient of that drug। सपोज ड्रग सिंपल ऐसी ड्रग को कहते हैं जो कि जहरी तौर पर तो वही अद्वियात असल जिसके लिए पेशेंट लेते हैं आता है वो लग रही होती है कि वही अद्वियात है, लेकिन उसके अंदर उस मतलूबा ड्रग्स का एक्टिव इंग्रेडिएंट शामिल ही नहीं होता, तो ऐसी ड्रग को हम क्या कहेंगे, स्पोरियस ड्रग। स्पोरियस ड्रग की दूसरी डेफिनेशन है विच परपुरेट्स टू बी द प्रोडक्ट ऑफ अ मैन्युफैक्चर प्लेस और कंट्री ऑफ अ होम और विच इट इज नॉट ट्रूली द प्रोडक्ट, यानी वो किसी ऐसी मैन्युफैक्चरर जगह या कंट्री को ज़ाहिर की जा रही है हालांकि वो उस कंट्री की प्रोडक्ट है ही नहीं, तो ऐसी ड्रग को भी हम स्पोरियस ड्रग कहेंगे। थर्ड डेफिनेशन है विच इज इम्पोर्टेड और एक्सपोर्टेड और सोल्ड और एक्सपोर्ट फॉर सेल अंडर अ पर्टिकुलर नेम व्हाइल एक्चुअली इट इज अनदर ड्रग,
یعنی جو کسی امپورٹ ایکسپورٹ سولڈ یا زہر کی جا رہی ہے کسی خاص نام کے ساتھ، حالانکہ وہ ایک اور ڈرگ ہے اس نام کی، وہ دوسری ڈرگ کا نام کو اپنے نام کو زہر کر رہی ہے، تو ایسی ڈرگ کو بھی سپورس ڈرگ کہیں گے۔ سپورس ڈرگ کا کیا مطلب ہے سادہ الفاظ میں؟ یہ یعنی جعلی ڈرگ، نقلی ڈرگ، نہ وہ اس ملک کی ہے جس کی زہر کی جا رہی ہے، نہ اس مینوفیکچر کی ہے جس کی زہر کی جا رہی ہے، نہ وہ وہی ڈرگ ہے جو زہر کی جا رہی ہوتی ہے۔ The fourth definition, the label of a which bear the name of an individual or a company purporting to be its manufacturer or a producer, which individual or company is fictitious or does not exist. یعنی وہ کسی کمپنی کا نام استعمال کر رہی ہے یا مینوفیکچرر کا جو کہ فکشیس ہے، یعنی وہ خیالی ہے، حقیقت میں وہ نہ کمپنی ہے نہ وہ انڈیویجول ایگزٹ کرتا ہے، تو خیالی کمپنی کے طور پر وہ کام کر رہی ہے۔ نیکسٹ ہے کاؤنٹرفیٹ ڈرگس۔ کاؤنٹرفیٹ ڈرگس کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ مینس اے ڈرگ لیبل اور آؤٹر پیکنگ which is an imitation of or resembles or so nearly resembles as to be calculated to deceive the label or outer packing of a drug of another manufacturer. یعنی کاؤنٹر فیٹ ڈرگس کا مطلب ہے کہ یہ بھی ایک بناوٹی ڈرگ کی ڈیفینیشن ہے کہ جس کا جو آؤٹر لیبل ہے یا لیبل ہے وہ اس طرح زہر کیا جا رہا ہے یا مشابہت اختیار کرتا ہے کسی دوسری مینوفیکچرر کی ڈرگ کو، اور وہ دھوکہ دے رہا ہے کسٹمر کو کہ وہ دوسرا مینوفیکچرر کی ڈرگ سمجھ کے اس ڈرگ کو لے جائے، تو ایسی ڈرگ کو ہم کیا کہیں گے؟ کاؤنٹر فیٹ ڈرگ۔ بیچ کیا ہوتا ہے؟ means the quantity of any drug produced during a given cycle of manufacture، یعنی جو given cycle of manufacture میں جو ڈرگز پروڈیوس کی گئی ہیں ان کو بیچ کہیں گے۔ بیچ نمبر کیا ہے؟ means a designation printed on the label of a drug that identifies the batch and permits the production history of a batch including all the stages of the manufacture and control۔ بیچ نمبر کیا ہوتا ہے؟ جو کہ پرنٹڈ لیبل ہوتا ہے ڈرگز کے اوپر، وہ بیچ نمبر بتاتا ہے اور پروڈکشن ہسٹری بتاتا ہے اس بیچ کی، اور تمام سٹیجز مینوفیکچر اور کنٹرول یہ بتاتا ہے کہ اس کن سٹیجز سے گزر کر یہ مینوفیکچر اور کنٹرول ہو کے ڈرگ آئی ہے۔ نیکسٹ ڈیفینیشن ایکسپائری ڈیٹ کی۔ ایکسپائری ڈیٹ سادہ الفاظ میں وہی ڈیٹ ہوتی ہے یا ایسی تاریخ کو کہتے ہیں جس کے بعد ڈرگ جو ہے نا اپنی جو اس کی کلیمڈ ایفیشنسی ہے، سیفٹی ہے، کوالٹی ہے، پوٹینسی ہے، وہ کیا کر دیتی ہے؟ وہ ختم ہو جاتی ہے اس کی۔ آفٹر وچ اٹ از ناٹ پرمیسیبل ٹو سیل ڈرگز، یعنی اس ایکسپائری ڈیٹ کے بعد وہ ڈرگ سیل نہیں کی جا سکتی قانونی طور پر۔ جنیرک نیم، جنیرک مین ایک نان پریورٹی ہے۔ سائنٹیفک نیم ہوتا ہے۔ گورنمنٹ انالسٹ کیا ہوتا ہے؟ ایسا پرسن یا فیڈرل گورنمنٹ انالسٹ یا پروونشل گورنمنٹ انالسٹ جو سیکشن 16 کے تحت اپوائنٹ کیا جائے اسے گورنمنٹ انالسٹ کہتے ہیں، جو سیکشن 17 کے تحت اپوائنٹ کیا جائے فیڈرل انسپیکٹر یا پروونشل انسپیکٹر، اس کو ہم انسپیکٹر کہیں گے۔ اور لیبل کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ مینس اے ڈسپلے آف اے ریٹن printed or a graphic matter upon the immediate container or the outside container of a wrapper of a drug packing۔ لیبل کا مطلب ہے کہ ایسا لیبل ایسی چیز کو کہتے ہیں جو کہ امیجیٹ کنٹینر، جو ڈرگ ہوتی ہے نا، ایک شیشی ہے یا کوئی بھی اس کی دیویات کی جو کنٹینر ہے اس کے اوپر جو پہلے ایک لگایا گیا چسپا کیا گیا ہے وہ لیبل کہلائے گا۔ اور لیبلنگ کیا ہوتی ہے؟ ادر دین لیبلنگ، لیبل کے علاوہ جو باقی دوسری چیزیں اس کے مٹیریل پرنٹڈ ہوتا ہے، پمفلٹ وغیرہ ہوتے ہیں، اس کو ہم لیبلنگ کہتے ہیں۔ لاسٹ ڈیفینیشنز ہے سیکشن 3 کی۔ مینوفیکچر، مینوفیکچر کیا ہوتا ہے؟ ان ریلیشن ٹو اے ڈرگ means all operations involved in the production of a drug including processing, compounding, formulating, foiling, packing, repacking, altering, ornamenting, finishing and labeling with the view to its storage, sale and distribution۔ یعنی ڈرگز کے متعلقہ تمام آپریشن جو کہ اس کی تیاری میں استعمال ہوتے ہیں، ان آپریشن میں شامل ہے پروسیسنگ، کمپاؤنڈنگ،
فارمولیٹنگ، فائلنگ، پیکنگ، ری پیکنگ، الٹرنگ، آرمنیٹنگ، فنشنگ، لیبلنگ، یہ تمام آپریشنز کو ملا کے ہم کیا کہیں گے؟ مینوفیکچرر کہیں گے. اور یہ آپریشنز کس لیے کیے جاتے ہیں کہ اس کو سٹور کیا جائے، سیل کیا جائے، ڈسٹریبیوٹ کیا جائے. لیکن مینوفیکچر میں یہ چیزیں شامل نہیں ہوں گی. But does not include the compounding and dispensing or packing of any drug in the ordinary course of a retail business or in the prescription of registered medical practitioner or dentist or veterinarian. یعنی جو ڈینٹسٹ یا ویٹیرین یا پریکٹیشنر یا کوئی بھی ڈاکٹر اگر اس اپنی پرسکرپشن کے اوپر ڈرگز لکھتا ہے اور وہ اس کو ریٹیل بزنس میں جو میڈیکل اسٹور والا ہے اس کو کمپاؤنڈ اور پیک کر کے دیتا ہے تو وہ اس کی ڈرگ کی مینوفیکچر پروسیس میں نہیں آئیں گی. اوکے، دیٹس اینڈ آف لیکچر. اللہ لاسٹ میں آپ کے کوشچن ہوتے ہیں. کوشچن میں آپ کو جو پورا لیکچر آپ نے سنا ہے اس کے متعلق آپ سے کوشچن پوچھے جاتے ہیں کہ اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ نے لیکچر کو دھیان سے سنا ہے اور آپ کو سمجھ آیا ہے نہیں آیا. تو یہ آپ کوشچن ضرور اٹیمپٹ کیا کریں. یہ آپ کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے کہ آپ کو اس کی تیاری اچھی طرح ہو جاتی ہے جو آپ نے پڑھا ہوتا ہے. کوشچن ٹیسٹ دینے کا مقصد یہی ہوتا ہے. تو پہلا کوشچن ہے یہ: such pesticide as may cause health hazard to the public is definition of. یعنی ایسی پیسٹیسائڈز آپ کہہ سکتے ہیں کھادیں وغیرہ جو کہ صحت کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں، خطرناک ہوتی ہیں پبلک کی، لوگوں کی. تو یہ کس چیز کی ڈیفینیشن؟ از اے ڈیفینیشن آف. کوشچن یہ ہے کہ یہ ڈیفینیشن ہے کسی چیز کی، تو کس چیز کی ڈیفینیشن ہے؟ آپشن ہے ڈرگس کی، سب اسٹینڈرڈ ڈرگ، بوتھ یا دونوں کی ہے، یا نان، ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے. تو صحیح آپشن کون سی ہے یہ آپ نے بتانا ہے کومنٹس میں. تو دوسرا کوشچن ہے آپ کا: which bears or contains as an which bears or contains an ingredient as a substance other than the prescribed substance. یعنی ایسی چیز جس کے اندر شامل ہوتا ہے کوئی بھی انگریڈینٹس، کوئی بھی چیز، ٹھیک ہے نا، اس کے اصل سبسٹانس کے علاوہ، پرسکرائب سبسٹانس کے علاوہ. یہ بھی ڈیفینیشن ہے کسی چیز کی. تو یہ کس چیز کی ڈیفینیشن ہے؟ آپشن ہے اڈلٹریٹڈ ڈرگز، مس برانڈڈ ڈرگ، بوتھ یا نان، ان میں سے کوئی بھی نہیں. تو یہ ایم سی کیوز ٹائپ آپ کے کوشچن بھی 50% پورشن آپ کا ایم سی کیوز ہوتا ہے، 50% آپ کا تھیوری ہوتا ہے. تو اس طرح ایم سی کیوز آپ سے پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ ساتھ ساتھ آپ کی ایم سی کیوز کی بھی تیاری ہوتی رہے، شارٹ کوشچن کی بھی تیاری ہوتی رہے، اور 100% آپ پیپر جو ہے اچھی طرح اٹیمپٹ کر سکیں، چاہے جس طرح کا بھی ہو، سبجیکٹیو ہو یا آبجیکٹیو ہو، تو آپ کو تیاری ہو سکے. ٹھیک ہے نا؟ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. نیکسٹ ٹاپک میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ پروونشل کوالٹی کنٹرول بورڈ، جس کو PQCBB کہتے ہیں. تو یہ لیکچر سیریز انشاءاللہ آپ کو پورا سلیبس کور کرائے گی فارمیسی ٹیکنیشینس کا. تو اس کا تقریباً 50% سلیبس کور ہو چکا ہے، بقایا 50% بھی انشاءاللہ کور ہو جائے گا جلد از جلد. اللہ حافظ.